नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम जवाब चाहिए के साथ हाजिर है। पहले सेगमेंट में हमारे साथ जो गेस्ट हैं वो हैं जनाब अली मोहम्मद खान, रहनुमा पीटीआई, रुकन कौमी असम्बली, साबिक वजीर मुमलिकत पार्लिमानी अमूर हमारे साथ हैं। जी अली मोहम्मद खान साहब, मेरी आवाज आ रही है आपको? वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब। कायमा कमेटी से तो इस्तीफा दे दिया आपने, लेकिन अब ये तासुर भी है, ये खबर भी है कि तहरीक इंसाफ अब पार्लियामेंट से भी इस्तीफा देकर मुज़ाहमती सियासत की तरफ आना चाह रही है। क्या ये बात सही है सर? पार्लियामेंट से इस्तीफे की कोई बात डॉक्टर साहब अभी तक ज़ेरे गौर नहीं है। सिर्फ बतौर एहतजाज कायमा कमेटियों से इस्तीफे दिए गए हैं। उस पर बहुत से मेंबरान की राय ये थी कि हमें छोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि हुकूमत का सही एहतसाब और उन पर कड़े सवालात आप कायमा कमेटियों में उठा सकते हैं। लेकिन उसके बाद जब खान साहब का फैसला आ गया तो चूंकि हम पार्टी के कारकुन हैं, इस वजह से अपनी राय दे के फिर फैसला हमने माना है। और मैं उन लोगों में से हूं जो सबसे पहले जाके हमने कोई चीफ व्हिप के पास, कोई पार्टी अहदेदार के पास इस्तीफा जमा नहीं किया, बल्कि मैं खुद पर्सनली जाके स्पीकर ऑफिस में जमा करके आया हूं, सेक्रेटरी नेशनल असेंबली के हाथ। मेरे से पहले सिर्फ एक शख्स स्पीकर ऑफिस में गए थे, वो चेयरमैन गौर थे, मैं दूसरा आदमी था, ताकि ये मैसेज चला जाए कि पार्टी के मफाद में हमने अपनी राय का इजहार जरूर किया कि आप कायमा कमेटियां ना छोड़ें, खासकर पब्लिक अकाउंट कमेटी जहां हुकूमत का मालियाती एहतसाब होता है, ह्यूमन राइट कमेटी और साथ में लॉ कमेटी, कायमा कमेटी बराए कानून, जहां हुकूमत जो भी कानून लाती है वहां आप उसको रोक सकते हैं, या अगर रोक ना सकें तो राय का इजहार कर सकते हैं। लेकिन फिर खुद जाके इस्तीफा इसलिए जमा किया कि कल को कोई ये ना कहे कि अपनी जात के लिए या अपने टीएडीए के लिए ये लोग बात कर रहे थे। नहीं, हमने अपनी जमात के लिए, क्योंकि खाली जगह छोड़ेंगे तो आपका मुखालिफ मजबूत होगा। लेकिन फैसला मानना इसलिए जरूरी है ताकि ये बिल्कुल क्लियर हो जाए कि हम पार्टी के फैसलों के साथ खड़े हैं। पार्लियामेंट से इस्तीफा क्या दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, अभी कोई ज़ेरे गौर नहीं है। किसी ने तजवीज मांगी तो मैं कहूंगा कि हिरगिज ना करें। पहले भी मैंने राय दी थी कि आप बाहर ना जाएं, और अब भी मेरी राय ये होगी कि पार्लियामेंट के अंदर रहें और अंदर रह के सख्त से सख्त, कड़ा से कड़ा मुकाबला और टफ टाइम दें हुकूमत को, क्योंकि इस फॉर्म 47 हुकूमत की और इसके हैंडलर्स की ख्वाहिश है कि तहरीक इंसाफ अव्वल तो पार्लियामेंट में ना आए, और अगर आ जाए तो उनको सजाएं दे के किसी तरीके से यहां से निकालो, ताकि ना तहरीक इंसाफ का नाम लेने वाला कोई पार्लियामेंट में रहे, ना इमरान खान साहब का कोई अंदर नाम लेवा रहे। अच्छा सर, इमरान खान साहब का एक खत चीफ जस्टिस को आया है, उसके ऊपर उन्होंने लिखा है कि इंसाफ के दरवाजे मेरे और मेरे अहलिया पे बंद हैं। 772 दिनों से तन्हाई के कैद में हूं। कमरा 9x11 का पिंजरा बन चुका है। 300 से जायद सियासी मुकदमात कायम है। इस खत के हवाले से आप क्या कहेंगे? और दूसरा, इमरान खान अपने केसेस को सियासी मुकदमात कहते हैं, ऐसा क्यों सर? इमरान खान साहब के साथ बहुत ज्यादती हुई है और मोहतरम चीफ जस्टिस साहब को इसका जरूर नोटिस लेना चाहिए। जब ये खत जनाब इमरान खान साहब का मंजर आम पे आया है तो उसके बाद मैंने ये डिमांड मोहतरम चीफ जस्टिस साहब के सामने सोशल मीडिया प्रोफाइल्स पे रखी है, एक्स पे, और वो ये थी कि मोहतरम चीफ जस्टिस साहब को सिटिंग सुप्रीम कोर्ट जजेस या कम अज कम हाई कोर्ट के सर्विंग जो जज साहिबान हैं उनकी सरबराही में एक कमेटी बनानी चाहिए, जिसमें आज़ाद मीडिया भी हो और बैन अल-अक़वामी मीडिया भी हो, और वो जाके जनाब इमरान खान साहब की जेल प्रेमिसेस का और उनको हासिल सहूलियात का जायज़ा लें, क्योंकि सिर्फ इमरान खान नहीं, किसी भी कैदी का वो ये हक है कि उसको मुनासिब सहूलियात मिलें, रहने की, खाने पीने की, खासकर अद्वियात की, सेहत की। और अगर कोई किताब वगैरह पढ़ना चाहता है, खान साहब खुद शौकीन हैं किताब पढ़ने के, जेल में वैसे भी आपके पास वक्त होता है, और उसके साथ साथ अपनी फैमिली से मुलाकात का और अपनी फैमिली से टेलीफोन पे बात का, उनके बच्चे चूंकि बाहर हैं, और उसके साथ साथ विजिटर्स, हम लोग पॉलिटिकल लीडरशिप, जनाब मियाँ साहब जब, मियाँ नवाज शरीफ साहब जब यहीं जेल में थे, हमारी हुकूमत थी, मियाँ साहब के सियासी मुलाकातों पर कोई कदगद नहीं थी। इमरान खान साहब इस मुल्क के सबसे बड़े लीडर हैं, सबसे बड़ी जमात के चेयरमैन हैं, तो उनसे अगर आप सियासी लोगों को नहीं मिलने देंगे तो फिर मुल्क में एक सियासी खला पैदा होगा। तो इसलिए
भरपूर तौर पे हम इस खत को सपोर्ट करते हैं, मुतालबा रखते हैं, जो मैंने चीजें सामने रखी हैं कि चीफ जस्टिस साहब इसका नोटिस लें और देखें इस तरीके से चीजें मुतदिल होंगी, नॉर्मलाइज होंगी, चीजें बेहतर होंगी। और खान साहब और ये जो सिस्टम है, ये जब तक आप सियासी इस्तेहकाम लेके नहीं आएंगे, खान साहब की रिहाई नहीं होगी, तो तब तक इस मुल्क में आप ये देख लें कि अदम इस्तेहकाम रहेगा। अल्लाह ना करे कि ये रहे, लेकिन ये मजबूरी है, ये बदकिस्मती है कि इस वक्त इस मुल्क में 5 जज साहिबान खुद इंसाफ के मुतलाशी हैं। आपने ये पिछले हफ्ते देखा होगा। अच्छा सर, ये बताइए कि एक तरफ आप चीफ जस्टिस को खत भी लिख रहे हैं, दूसरी तरफ आपका एक अहम तरीन केस है इमरान खान का, वो GHQ, वो वीडियो लिंक का उनको मौका दिया गया और वो इमरान खान इस वीडियो लिंक पे अपीयर नहीं हुए। 3 दफा कोशिश की गई कि वो वीडियो लिंक पे अपीयर हों ताकि उनका ये केस जो है वो आगे बढ़े। तो इसको कैसे देखते हैं सर? मोहतरम डॉक्टर साहब, देखिए इमरान खान साहब वीडियो लिंक पे, अगर आपको याद हो, जब काजी फायज ईसा साहब चीफ थे तो सुप्रीम कोर्ट में एक हियरिंग में वो बाकायदा वीडियो लिंक पे आए हुए थे, आपको याद होगा। लेकिन उनका ये मुतालबा हकीकत पे मबनी है कि जब भी कोई वीडियो लिंक या इस तरह की कोई चीज हो, पहले तो उनके वकला को इमरान खान साहब तक रसाई दी जाए कि वो खान साहब के साथ बैठे हों। दूसरी चीज ये है कि इमरान खान साहब का, उनके वकला का ये भी एक डिमांड है कि जो भी कोई आपने प्रोसीडिंग करनी है, खान साहब को आप अदालत में लेके आए पर्सनली या फिर अडियाला में केस चलाएं। बेहतर यह है कि खान साहब को ओपन ट्रायल मिले और वो उस केस में, जो दहशतगर्दी की अदालत है जहां GHQ का केस चल रहा है, वहां खान साहब को आप लेके आए। जब इमरान खान साहब जख्मी थे, डॉक्टर साहब आपको याद होगा, इस गिरफ्तारी से पहले खान साहब की टांग पे गोलियां लगी थी, उन पे जानी हमला हुआ था। खान साहब ने अदालतों को दरखास्त भेजी थी अपने वकला के जरिए कि मैं बीमार भी हूं, मेरी सेहत भी ठीक नहीं है और थ्रेट भी है क्योंकि एक जानी हमला हो चुका था, तो मेहरबानी फरमा के मुझे वीडियो लिंक पे आप जमान पार्क से ले लें। उस वक्त तो इमरान खान साहब को वीडियो लिंक पे नहीं लिया गया, उनकी जान को बार बार खतरे में डाला गया और एक मसले मसाइल पैदा किए गए। आपको याद होगा, जो जुडिशल कम्प्लेक्स में इमरान खान साहब आए थे, मैं वहीं मौजूद था जब एक बहुत बड़ा हल्ला गुला हुआ था और पर्चे कटे थे और बहुत आंसू गैस चली थी और पता नहीं क्या क्या हुआ था। तो एक तरफ तो आप उस वक्त नहीं अलाउ कर रहे थे, अब आप कह रहे हैं कि आपको वीडियो लिंक, इसका मतलब क्या है? इसको समझिए डॉक्टर साहब प्लीज, एक लाइन और। इनको जल्दी है, इनको जल्दी ये है हुकूमत को और उनके सपोर्टर्स को कि अलकादिर केस में हाई कोर्ट में सजा मुअत्तली का भी 25 को लग गई है, तो ऐसा ना हो कि इमरान खान साहब की सजा मुअत्तल हो जाए, वो बाहर आ जाए, तो उससे पहले पहले या तोशा खाना 2 में या GHQ में किसी भी केस में इमरान खान साहब को सजा देना चाहते हैं, ताकि अगर अलकादिर केस में इमरान खान साहब की रिहाई हो भी जाए हाई कोर्ट से, तो वो जेल में ही रहें। इस वजह से बहुत ही कोई पहिए लगा दिए गए इस केस को। हो। अच्छा सर, ये बताइए, आखिरी सवाल है मेरे पास, टाइम कम है क्योंकि सेगमेंट है। तोशा खाना केस जिसकी बात आप कह रहे हैं, तोशा खाना टाइम तो सबके पास कम है डॉक्टर साहब। गवाहों के दो गवाह जो हैं वो उनके बयानात आ गए हैं और वो उन गवाहों के बयानात अगेंस्ट है इमरान खान के, तो आप नहीं समझते कि इसमें सजा की गुंजाइश बन गई है? आखिरी सर, ऐसे ही इन्होंने एक लंबी कहानी डाली हुई है, इन्हीं के लोग हैं, वही उनको भेज रहे हैं, जेली केसेस हैं, फौरी सजाएं दे ताकि आपके दिल को, जो हुकूमत है उनको खुशी मिले, उनको सुकून मिले। ये जिस तरीके से ये ट्रायल चल रहे हैं, ये तो शैम ट्रायल्स हैं। आपने पिछले सवाल में भी एक बात की थी, इस पे मैं आके इसी पे क्लोज करता हूं। आपने पूछा था कि खान साहब ने उस खत में जो मोहतरम चीफ जस्टिस पाकिस्तान अफरीदी साहब को लिखा है कि सियासी केसेस हैं। ये बात मैं पिछले 2 साल से कह रहा हूं डॉक्टर साहब कि ये सियासी केसेस हैं, ये सियासी बुनियाद पे बनाए गए हैं, ये गलत केसेस हैं, इनका हल जुडिशल नहीं है। वो अदालत में तो हमने जाना है, हमने तो जगह खाली नहीं छोड़नी। मैं तो हमेशा फाइट पे यकीन रखता हूं कि अदालत में भी होना चाहिए, हमें कौमी असम्बली में भी होना चाहिए, हमें हर जगह होना चाहिए, लेकिन इसका हल सियासी है। एक आदमी जो मुल्क का वजीर आजम था, वो एक ईमानदार आदमी है, मुहब्बे वतन पाकिस्तानी है, गुलाम रसूल है, वो एक स्टैंड लेने वाला आदमी है, और अचानक उस पर आपने 250-300 केसेस, उसने ऐसा क्या कर दिया? कोई हमालियत जितने उसने गुनाह कर दिए, जराइम कर दिए, जो आपने 300 केसेस कर दिए हैं, ये सियासी केसेस हैं। इसका हल सियासी है। हुकूमत को इन केसेस को वापस लेना पड़ेगा। अगर हुकूमत
اور نظام چلانے والے طاقتور حلقے یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کی عوام کی کوئی حیثیت ہے اور اس ملک کو سیاسی استحکام چاہیے، تو عوام تو جس آدمی کے ساتھ ہے وہ تو قیدی نمبر 804 ہے، عمران خان ہے۔ ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ، کیونکہ وقت ختم ہوا، ایک سیگمنٹ کا ہم پھر انشاءاللہ کسی سٹیج پر آپ سے بات کریں گے۔ ناظرین، ایک چھوٹا سا بریک پہ جائیں گے اور پھر اپنے دوسرے سیگمنٹ کے ساتھ واپس آئیں گے۔ ویلکم بیک جی، ہمارے دوسرے سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ ایک اہم مہمان ہیں محمد مہدی صاحب، ماہر بین الاقوامی امور، فاؤنڈر اینڈ چیئرمین انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل ریلیشنز اینڈ میڈیا ریسرچ۔ جی مہدی صاحب، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل آ رہی ہے ڈاکٹر صاحب۔ اچھا مہدی صاحب، سب سے پہلے تو میں اسی معاہدے کی طرف آتا ہوں جو کہ سعودیہ اور پاکستان کے درمیان جو ایک ڈیفنس پیکٹ ہوا ہے، یہ کہا جا رہا ہے کہ بہت اہم معاہدہ ہے پاکستان اور سعودی عرب کا۔ لیکن سر، آپ یہ دیکھیں کہ اس سے پہلے جو خلیج ممالک ہیں، 10 خلیج ممالک کی سیکیورٹی دنیا کا سپر پاور امریکہ کر رہا ہے، اور وہاں ان کے اڈے ہیں اور وہاں ان کے فوجی ہیں بہت بڑی تعداد میں، جدید اسلحے کے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو سر، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کیا ایسی ضرورت سعودیہ کے لیے پیش آئی کہ وہ اس موقع پہ اس نے پاکستان کے ساتھ یہ ڈیفنس پیکٹ کیا؟ ایک تو سوال یہ ہے، اور دوسرا سر، امریکہ جو سپر پاور ہے وہ اس معاہدے کو کیسے دیکھے گا سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈاکٹر صاحب، میں اس وقت امریکہ کے اندر ہی ہوں، واشنگٹن سے نیو یارک کی طرف جا رہا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب، بات اصل میں یہ ہے کہ امریکہ کی فوج ضرور وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے، اور امریکہ جو ہے وہاں پر اس کا ایک معاہدہ بھی ہے، اور معاہدہ یہ ہے کہ امریکہ کو وہ تیل اور گیس مہیا کریں گے جس کے عوض امریکہ جو ہے وہ ان کو سیکورٹی مہیا کرے گا۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ کویت کے اوپر جب 1990 میں حملہ ہوا تو امریکہ جو تھا وہ کچھ نہیں کر سکا، اور وہاں پر بھی جو صورتحال تھی وہ بعد میں ایک بڑی جنگ کی طرف گئی۔ اسی طرح ابھی ہم نے قطر کے معاملے کے اندر دیکھا کہ قطر کے اندر بھی جب اسرائیل نے آ کر حملہ کیا تو امریکہ کی طرف سے نہ کوئی جواب آیا، نہ امریکہ نے اس کو کوئی سیریس لیا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں یہ اس بات کو بتا رہی تھی، اور میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ پچھلے 3-4 سال سے اس موضوع پر بار بار بات ہو رہی تھی کہ جی سی سی ممالک کی، خاص طور پہ 2022 میں جب پاکستان نے سیکورٹی کی ورلڈ کپ فٹ بال کی، تو اس کے بعد سے یہ بات بہت زیادہ بڑھ گئی تھی کہ پاکستان کو یہ ذمہ داری دینی چاہیے۔ لیکن پاکستان کے انٹرنل حالات کی وجہ سے چیزیں جو تھیں وہ آگے نہیں بڑھ رہی تھی۔ اگر آپ غور فرمائے تو پاکستان کی فوج سب سے پہلے 1960 میں سعودی عربیہ گئی تھی، اور اس وقت جو تھا وہ مصر کی اور یمن کے معاملات وہ ہوئے تھے، تو سعودی عربیہ نے ریکویسٹ کی تھی، کیونکہ 1950 میں ہمارا ان کا ایک دوستی کا معاہدہ ہوا تھا۔ 1960 کے بعد 1980 کے اندر ہمارا باقاعدہ ان کے ساتھ ایک ڈیفنس ایگریمنٹ ہوا، جس کے تحت ایک بریگیڈ فوج جو تھی وہ وہاں پر تھی ٹریننگ پرپس کے لیے۔ تو یہ سلسلہ جو تھا یہ چلتا رہا، اور جو بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی وہ یہ ہوئی کہ ہم نے چائنا سے سعودی عربیہ کو بلاسٹک میزائل دلوائے۔ اس کے بعد سے جو ہے وہ چیزیں آگے کی طرف، اور اگر آپ غور فرمائیں تو آج سے 2 سال پہلے 1.5 سال پہلے چائنا کے اندر جو ہے وہ سعودی عربیہ کا اور ایران کا ایک معاہدہ ہوا، جس کے بعد ایک دفعہ دوبارہ ان کے سفارتی تعلقات شروع ہوئے۔ تو اگر آپ غور کریں تو سعودی عربیہ یا جی سی سی کنٹریز کافی عرصے سے یہ دیکھ رہے تھے کہ وہ باہر بھی نکلنا چاہتے ہیں، اور چائنا میں جا کر معاہدہ کرنے کا ایک میسج ہی تھا امریکہ کو کہ چائنا بھی جو ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ پاکستان نے خاص طور پہ وار کے بعد جو ہوئی ہے انڈیا کے ساتھ، اس کے بعد پاکستان نے اپنی صلاحیتیں بھی دکھا دی تھی۔ ہم جیسے لوگ تو کافی عرصے سے سوچ رہے تھے کہ شاید اس دفعہ وزیر اعظم جو گئے تو یہ معاہدہ ہو جائے گا، اگلی دفعہ ہو جائے گا، تو یہ چیزیں جو تھی وہ بڑے دنوں سے چل رہی تھی۔ میرا خیال ہے کہ اس معاہدے کے بعد جو ہے وہ امریکہ کے اندر
मैं क्योंकि अमेरिका के अंदर हूँ और तकरीबन तमाम जो पाकिस्तान या साउथ एशिया, हत्ता कि चीनी स्कॉलर जो चीन पर काम करते हैं वो भी मुझसे मिले, तो इन तमाम की राय जो है वो ये है कि पाकिस्तान का मिडल ईस्ट के अंदर आना कोई बुरी बात नहीं है, बल्कि अच्छा हुआ है कि साउथ एशिया का मिडल ईस्ट के साथ जो है एक और तरह का स्ट्रेटेजिक राब्ता जो है वो शुरू हो गया। हाँ, हम ये देख रहे हैं जो इजराइल है और इजराइल के दोनों बड़े अखबारात ने जो एडिटोरियल लिखा है, या जो इजरायली लॉबी है, या जो इजराइल के करीब लोग हैं अमेरिका में, वो ये बात बहरहाल कह रहे हैं कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसने आज वाले दिन तक इजराइल को कबूल नहीं किया, और इसका सिक्योरिटी के मामलात में मिडल ईस्ट में आना ये उनके लिए जो है एक परेशानी की बात है, क्योंकि आज वाले दिन तक या तो मिडल ईस्ट के अपने ममालिक देख रहे थे, या मिडल ईस्ट से हटकर जो था वो अमेरिका इन चीजों को देख रहा था। लेकिन एक ऐसे मुल्क का बीच के अंदर आना कि जो मिडल ईस्ट का मुल्क नहीं है लेकिन साउथ एशिया से उठकर आया है और वो एक न्यूक्लियर पावर भी, एक बड़ी फौज भी रखता है, तो ये वो सूरत हाल है कि इजराइल और इजरायली लॉबी तो इस पर अगर मैं लफ्ज इस्तेमाल करूं तो आंसू बहा रही है। लेकिन अगर हम अमेरिका में देखें तो अमेरिका के अंदर इतनी ज्यादा इसकी मुखालफत नजर नहीं आ रही। अच्छा सर, देखिए इजराइल एक और अमेरिका के हमने देखा है कि अक्सर सदूर के ऐसे फैसले जो ज़ियोनिस्ट इजराइल के खिलाफ गए, या आईपैक अमेरिकन इजराइल पब्लिक अफेयर्स कमेटी जो बहुत पावरफुल कमेटी है, जो कांग्रेस और पार्लियामेंट और स्टेट डिपार्टमेंट और ख़ुद सदूर पर उनका बड़ा कंट्रोल है, तो ऐसे कोई भी फैसले अमेरिका सदूर ने जो इजरायली मफादात के खिलाफ किया, चाहे वो जॉन एफ कैनेडी हों, चाहे वो आइजनहावर हों, चाहे वो आपके सीनियर बुश हों, या और कोई, उनके खिलाफ बड़े कार्रवाई हुई आपकी नॉलेज में। आप समझते हैं सर कि दो चीज़ें, एक तो ये कि क्या अमेरिका जिसका फुल कंट्रोल खलीज ममालिक में है और जाहिर है उसका इंटरेस्ट भी वहाँ है और बहुत बड़ा इंटरेस्ट है, और उससे भी बड़ा इंटरेस्ट इजराइल की डिफेंस का है, क्या वो खामोश रहेगा? अभी हमने देखा कि सलामती कौंसल्स के इजलास में फिर वीटो कर दिया उसने अमन के इसको। देखिए, बात असल में ये है कि ये कहना कि उस बात को वो सीरियस नहीं लेगा तो ये तो गलत बात होगी, लेकिन मेरा ख्याल है कि वहाँ यहाँ के लोग जो हैं वो इस बात को समझते हैं कि पाकिस्तान के साथ भी ना उनके और खलीज के साथ भी एक ताल्लुकात है, और जो कतर के अंदर उनका सिटकॉम है, जो उनका इदारा है जो इस पूरे खित्ते की सिक्योरिटी को देखता है, उसका बड़ा करीबी राब्ता रहा है हमारी भी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ। तो मामलात बहुत सारे जो है हमने मिलजुल कर भी इस खित्ते के अंदर भी किए हैं और इस खित्ते से बाहर भी किए हैं, और ख़ास तौर पे जो इस वक्त की सिचुएशन है जिसके अंदर हमारे जो फील्ड मार्शल साहब हैं, उनकी प्रेसिडेंट के साथ 200 साल की तारीख में ये पहला वाक़या है कि किसी यूनिफॉर्म वाले को अमेरिकन सदर ने खाने पर बुलाया हो। तो ये सारी बातें ये बता रही है कि उनके लिए इतनी परेशानी की बात नहीं। हाँ, जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं वो बिल्कुल आप ठीक फरमा रहे हैं कि इजराइल के लिए परेशानी की बात है, और इजराइल लामहला जो है वो इस बात को श्योर करेगा, इस बात को बिच्योर करेगा कि कोई ऐसी सिचुएशन डेवलप ना हो जिसकी वजह से उसके लिए कोई नुकसान का बात बने। तो लामहला उसकी जो लॉबी भी है, प्रेसिडेंट भी है, वो सब ये इस चीज को जो है देखेंगे। और मेरा नहीं ख्याल कि ट्रम्प साहब जो है वो इजराइल के खिलाफ जाएंगे, जैसे आपने कुछ मिसालें दी हैं, मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ होगा। तो इजराइल को इस बात पर हो सकता है कि किया जाए कि कोई बात नहीं है, वो यहाँ आ गए, आपने कौन सा सऊदी अरब से लड़ना था। दूसरी बात यह है कि अब एक और रास्ता भी खुलेगा, वो जो इब्राहिम अकॉर्ड की बात अमेरिका करता है, तो अब उसके लिए पाकिस्तान के साथ बात करना, सऊदी अरेबिया के लिंक के साथ, वो निस्बतन आसान हो जाएगा। और अगर गजा के मामलात के अंदर बेहतरी आती है और टू स्टेट की, आपको पता होगा कि कल एक दफा दोबारा न्यूयॉर्क में टू स्टेट की कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसमें पाकिस्तान के डिप्टी वजीर आजम जो हैं वो कलीदी खिताब फरमाएंगे। तो अगर इस किस्म की कोई सूरत हाल डेवलप होती है तो ये बेहतरी की तरफ भी ये मामला जो है जा सकता है।
اسٹیٹ کے حوالے سے ایک بڑی لیٹسٹ خبر ہے کہ کینیڈا، برطانیہ، آسٹریلیا نے اس کو تسلیم کر لیا اور اس پر باقاعدہ آفیشیل اعلان کر دیا کہ وہ جو ہے وہ 2 اسٹیٹ کے اوپر فلسطین کی ریاست کو تسلیم کرتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بڑا ڈیولپمنٹ ہے سر؟ دیکھیں سر، آپ دیکھیں کہ یورپ کے اندر جو ہے نا وہ پچھلے کچھ عرصے سے نا کافی تبدیلی ہے. اور میں ابھی 2 ہفتے پہلے یورپ کے اندر تھا فرانس کی دعوت پر، اور پھر ادھر ادھر بھی. وہاں کی جو پبلک ہے نا جی، وہ بہت زیادہ سینٹیمنٹس ہیں اس کے، اور وہ سمجھتی ہے کہ وہاں پر جو ہے نا ایک لوگوں کا قتل عام ہو رہا ہے، اور یہ کوئی طریقہ نہیں ہے جس طرح اسرائیل وہاں پہ کر رہا ہے. تو اگر وہاں کی حکومتوں نے یہ اقدامات نہ کیے تو ان کے لیے آنے والے وقت کے اندر الیکشن جیتنے کے اندر مشکل آ جائے گی. اور یہ ایک بہت اہم سوال ہوگا وہاں پر جو لوگ پوچھیں گے کہ بھئی آپ نے اس پر کیا کیا ہے. تو آپ دیکھیں کہ ایک جو سلسلہ ہے وہ پچھلے کچھ عرصے سے جو ہے اسپین کو آپ دیکھیں، اس سے پہلے فن لینڈ کو دیکھیں، اس سے پہلے آپ جو ہیں وہ آئرلینڈ کو دیکھیں. تو یہ سارے جو ملک ہیں یہ آہستہ آہستہ جو ہے یہ وہ 2 اسٹیٹ کی بات کر رہے ہیں اور اس کو تسلیم کر رہے ہیں، کیونکہ جو یہاں کا عوام ہے وہ یہ بات. اور میں نے خود ابھی چند دن پہلے واشنگٹن میں دیکھا کہ واشنگٹن میں صرف وائٹ ہاؤس کے سامنے ہی نہیں بلکہ مختلف چوراہوں کے اوپر بھی جو تھے وہ امریکنز کھڑے ہوئے تھے، اور وہ انہوں نے بہت زیادہ ہارنز اکٹھے کیے ہوئے تھے اور ایک ساتھ ہارن بجا رہے تھے، جس سے ہر بندے کی توجہ اس طرف جا رہی تھی کہ یہ کیا کر رہے ہیں. تو جب آپ دیکھ رہے تھے تو ان کے پاس بڑے بڑے بینرز اور یہ ساری چیزیں تھیں. تو یہ ایک جو ہے یہ ایک پبلک سینٹیمنٹ کی وجہ ہے. اچھا سر، کیونکہ میرے پاس سیگمنٹ ہے اس لیے 25 منٹس کا مجھے ذرا تیز چلنا ہے آپ کے ساتھ. اچھا سر، یہ بتائیے کہ ابھی ہم نے ڈیفنس پیکٹ دیکھا پاکستان اور آپ کا سعودی عرب کا، لیکن سر اس کے بعد ہمیں خبر ملی ہے اور آج ایک پاکستان کے نجی اخبار میں بھی یہ خبر آئی ہے کہ امریکہ کا پاکستان کے دفاعی بجٹ کو پارلیمانی یا عوامی نگرانی کے دائرے میں لانے کا مطالبہ. یہ امریکی محکمہ خارجہ کی رپورٹ ہے. سر کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ دیکھیں سر، یہ رپورٹ جو ہے نا یہ والی رپورٹ جو ہے یہ پہلی دفعہ نہیں آئی ہے. یہ رپورٹ جو ہے یہ پچھلے کافی عرصے سے جو ہے وہ بار بار آ رہی ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ آپ جو ہے پارلیمنٹ کے اندر اس کی اوپن بحث کریں، یا جو ہے یہ ایک مطالبہ ہے امریکہ کا. دیکھیں امریکہ کے اندر نا بہت ساری رپورٹس بنتی رہتی ہیں، لیکن اس رپورٹس کا یہ معنی نہیں ہوتا کہ اس ملک کے ساتھ آپ کے تعلقات، وہ ایک اپنا پریشر رکھتے. دیکھیں ہیومن رائٹس کی، منورٹیز کی، ابھی آپ نے رپورٹس دیکھی ہیں جو بھارت کے جس طرح خلاف ہیں، لیکن اس کے باوجود جو ہے جو آپ کی تجارت ہے، آپ کے باقی معاملات ہیں، آپ کا حتیٰ کہ اسلحہ خریدنے کا معاملہ ہے، کسی چیز میں بھی کوئی بھارت کو کوئی مشکل پیش آ رہی ہے؟ نہیں آ رہی. تو یہ رپورٹس آتی رہتی ہیں، یہ مطالبات ہوتے رہتے ہیں. سر بڑا فرق ہے سر، مہدی صاحب فرق ہے، مجھے ذرا وضاحت کیجئے. آپ ہیومن رائٹس کی بات کر رہے ہیں، آپ کسی اور ادارے کی بات کریں. سر یہ امریکی وزیر خارجہ کا ہے اور اس قسم کی پہلے وزیر خارجہ نظر میں ہے. میں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی بات کر رہا ہوں سر. یہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ساری رپورٹس آتی ہیں اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہی اس کو جاری کرتا ہے، اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے اندر مختلف گروپس بنے ہوئے ہوتے ہیں جو پورا سال اس پہ کام کرتے ہیں، اور ایک ڈیڈ لائن ہوتی ہے اور اس کے بعد یہ رپورٹس جاری کرتے ہیں. یہ میرا یہ خیال ہے، ہو سکتا ہے میں غلطی پر ہوں، کہ پاکستان کے لیے جو ہے نا سر دست امریکہ کے اندر جو ہے وہ کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. صرف ایک مسئلہ ہے کہ کیا ہماری کیپیسٹی ہے کہ ہم اس کیپیسٹی کے اوپر جو ہے امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو مزید آگے لے کے جا سکیں، ہم امریکہ کے اندر اپنی ایکسپورٹس کو بڑھا سکیں، کیا ہم امریکہ کے ساتھ اپنے تجارتی معاملات کو اور انویسٹمنٹ کو آگے لا سکتے ہیں. کیونکہ ہم نے دیکھا کہ 2023 کے اندر 11.11 بلین ڈالر کی چیزیں ہم نے امریکہ بھیجی، لیکن 2024 میں بڑھنے کے بجائے اس میں ڈکلائن آ گیا. تو ہمارا کیپیسٹی کا بہت بڑا مسئلہ ہے جو یہاں پر بھی نظر آتا ہے، اور لوگ اس کا برملا اظہار کرتے ہیں. 2 طرح کی. اچھا سر یہ بتائیے، یہ جی اچھا سر اب دیکھنا یہ سر ایک اور چیز جو میں پوچھنا چاہتا ہوں، ظاہر ہے اس میں ادھر آتا ہوں کہ بھارت کا عرب ممالک کے ساتھ بڑے گہرے تعلقات ہیں، اور ایسے موقع پہ یہ جو ڈیفنس پیکٹ ہوا ہے سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان، آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ بھارت کا لائے عمل کیا ہوگا، اور اس سلسلے میں
جو عرب کنٹریز ہیں، کیونکہ ان کی بہت بڑی انویسٹمنٹ 1.5 ارب کی وہاں منڈی ہے، وہاں انویسٹمنٹ بھی ہے، کیسے دیکھیں گے سر؟ دیکھیے اس وقت سعودی عربیہ کی $10 بلین کی انویسٹمنٹ ہے، اور سعودی عربیہ نے ان سے اس سے زیادہ کی بات کی ہوئی ہے. میرا خیال ہے یہ انویسٹمنٹ چلتی رہے گی اور اس میں کوئی فرق نہیں آئے گا، اور ہندوستان یہ کوشش کرے گا کہ وہ سعودی عربیہ وغیرہ کو اس بات پہ رکھے کہ جو ان کے تجارتی تعلقات ان کے ساتھ ہو چکے ہیں، ان تجارتی تعلقات کے اندر کسی قسم کا فرق نہ آئے. جہاں تک لڑائی کے حوالے سے بات ہے تو آپ بھی سمجھتے ہیں کہ کچھ سعودی عرب کی فوج نے آ کے وہاں پہ نہیں لڑنا پاکستان کی طرف سے. ہاں پاکستان کو یہ ایڈوانٹیج ہو سکتا ہے کہ جو فائنینشلی کرنچ ہے، کیونکہ اس وقت جو پاکستان کے فارن ریزروز ہیں اس میں سے $5 بلین جو ہے وہ پارک پیسے ہیں، اور پارک پیسوں میں سب سے بڑے پیسے جو ہیں وہ سعودی عربیہ کے ہیں. تو کیا اس میں پاکستان کو کوئی فائدہ مل سکتا ہے؟ کیونکہ پہلی دفعہ ایسا ہوا تھا کہ عمران خان صاحب کے دور میں پارک پیسوں بھی انٹرسٹ پہ لیے گئے تھے، تو ہم اس کا انٹرسٹ بھی پے کر رہے ہیں. تو ہندوستان کے اندر پریشانی بالکل ہے اور ہونی بھی چاہیے تھی، لیکن ہندوستان جو ہے وہ یہ کبھی کوشش نہیں کرے گا کہ خلیجی ممالک سے اس کے تعلقات کے اندر کوئی رکھنا ہے. کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ جہاں خلیجی ممالک سے پاکستان میں فورن ریمیٹنس سب سے بڑی تعداد میں آتا ہے، وہیں پر بھارت میں بھی بہت بڑی تعداد کے اندر فورن ریمیٹنس جو ہے وہ GCC کنٹریز سے جاتا ہے. صرف انویسٹمنٹ کی بات نہیں ہے، جو فورن ریمیٹنس ہے وہ بھی ایک بہت بڑا جنگ ہے جو کسی بھی ملک کو آگے لے کے جاتا ہے. تو بھارت جو ہے وہ اپنے ڈپلومیٹک ذریعے سے اپنے تعلقات کے زور پر جو ہے وہ ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو اسی نہج پہ رکھے گا، اور میرا خیال ہے کہ سعودی عربیہ کو بھی کوئی اس میں پریشانی نہیں ہوگی، اور وہ بھی بھارت کے ساتھ جو ہے اپنے تعلقات کو اسی طرح رکھے. ایک چھوٹا سا بریک دیتے ہیں ناظرین، پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک جی. مہندی صاحب ہماری رابطہ منقطع ہو گیا تھا. مہندی صاحب میرا سوال ہے کہ ایک معاشی طاقت ہے، ایک ڈیفنس آپ کے فوجی طاقت ہے، کیا یہ پیکٹ بہتر نہیں تھا سر کہ سب سے پہلے پاکستان، یعنی ہمیں پاکستان کو بھی دیکھنا ہے، اور اس سلسلے میں کیا یہ اس پیکٹ میں یہ چیز شامل نہیں ہونی چاہیے تھی کہ آپ کو جو فوجی ہیلپ چاہیے دفاع کے لیے ہم حاضر ہیں، لیکن ہمارا جو معاشی مسئلہ ہے جس میں ہم بہت کمزور ہیں اس میں آپ بھرپور مدد کریں. کیا کہتے ہیں سر؟ وہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ آپ جلدی آ گی، اور ساتھ جو انٹرنیشنل ادارے سے ورلڈ بینک، ڈیولپمنٹ بینک ہے، وہاں پر جو ان کی سے ہے سعودی عربیہ کی، اس میں بھی آپ کو جو ہے وہ پاکستان کے لیے فائدہ نظر آئے گا. تو یہ دونوں کے لیے ون ون سچویشن ہوگی. ہمارے اکنامک مسائل جو ہیں وہ کم ہوں گے، اور اسی طرح دیکھیں پاکستان کے 22 لاکھ لوگ پہلے ہی سعودی عربیہ میں کام کر رہے ہیں، تو اس کی بھی تعداد بڑھے گی. تو یہ چیزیں جو ہیں بہت طرف سے جو ہے وہ پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا معاشی طور پر، اور ان کو جو ہے وہ دفاعی حوالے سے فائدہ ہوگا. اچھا سر، کیونکہ وقت میرے پاس کم ہے، اب دوسرا پاکستان کو جو درپیش مسئلہ ہے وہ ہے سر آپ کا دہشت گردی، اور اس سلسلے میں بہت سارے کوئسچن مارک ہیں. میں اس پہ ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا. کیا سعودی پاکستان ڈیفنس پیکٹ سے یہ دہشت گردی کے جو معاملات ہیں وہ کنٹرول ہوں گے سر؟ میرا خیال ہے کہ اس میں ہمیں خود ہی کرنا پڑے گا. اس میں شاید سعودی عربیہ ہمیں اتنی، لیکن ہم نے دیکھا کہ چائنا کی مدد کے باوجود چائنا خود بھی مطمئن نہیں ہے طالبان گورنمنٹ سے. وہ خود یہ سمجھ رہا ہے کہ ایسٹ ترکمانستان کے جو موومنٹ ہے اس کو جو ہے سپورٹ کر رہے ہیں طالبان گورنمنٹ والے. تو یہ اس کے چانسز جو ہیں وہ نسبتاً کم ہیں. یہ ہمیں اپنے معاملات کو خود ہی ٹھیک کرنا پڑے گا. اس میں شاید سعودی عربیہ ہماری بہت زیادہ مدد نہ کر سکے. دوسری بات میں آپ کے پروگرام سے اچھا مہدی صاحب جی بتائیں کہ پاکستان، میں یہ سوال پوچھ رہا تھا جلدی سے، کیونکہ میرے پاس آپ ضرور شامل کریں، آپ اس چیز کو شامل کریں، لیکن یہ بتائیے کہ امریکہ نے واضح طور پر امریکہ نے
امریکہ نے واضح طور پر افغانستان حکومت کو یہ کہہ دیا ہے کہ ہم بلگرام ایئر بیس کو دوبارہ حاصل کریں گے. اس کی کیا ضرورت ہے سر؟ اب آپ اپنے بات کو شامل کرتے ہوئے اس کا جواب بھی دے دیں. میرے پاس ٹائم بہت کم ہے. اس کی ضرورت یہ ہے کہ وہ سب سے بیسٹ ایریا ہے جہاں سے وہ نظر رکھ سکتے ہیں چائنا کے اوپر بھی، اور چائنا کے ساتھ ساتھ ایران اور پاکستان پر بھی. تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا جو وہ بیس چھوڑنا تھا، کیونکہ یہ جو بائیڈن کے دور کے اندر ہوا، اگر ٹرمپ اس وقت موجود ہوتا جب فوج نکل رہی تھی، تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس وقت ہی کسی ایسے معاہدے میں جاتے کہ یہ جو ایئر بیس ہے اس کو وہ اپنے کنٹرول میں رکھتے. تو یہ ایئر بیس بہت ہی اہم ہے، اور اس ایئر بیس کے زور کے اوپر ہی انہوں نے جو ہے وہ اس خطے کے اندر جو ہے اپنی کارروائیوں کو، اپنی جاسوسیوں کو اور اپنے باقی معاملات کو جو ہے وہ ہینڈل کرنا ہے. اور اس میں بھی ان کو اب اس کو واپس لینے کے لیے بھی پاکستان کی جو ہے وہ ضرورت پیش آئے گی. اور وہ آیا کہ ابھی ایک اعلیٰ سطحی وفد امریکہ کا کابل والوں سے ڈائریکٹ ملا ہے اور ان سے اس موضوع پر ڈائریکٹ گفتگو ہوئی ہے. لیکن کہیں نہ کہیں جو ہے وہ پاکستان بھی اس میں کہیں نہ کہیں شامل وہ کرنا چاہیے. ہم چائنا کو اور اپنے آپ کو اور ایران کو مانیٹرنگ کرنے کے لیے امریکہ کی ہیلپ کریں گے کہ ایئر بیس جو ہے وہ بلگرام ایئر بیس امریکہ. میرا خیال ہے کہ پاکستان یہ نہیں چاہے گا، لیکن امریکہ کا بہرحال یہ پریشر ضرور پاکستان پر آئے گا کہ پاکستان بھی جو ہے وہ اس سلسلے کے اندر ہماری ہیلپ کرے. اور امریکہ جو ہے وہ اس ہیلپ کے لیے طالبان کے ساتھ ڈائریکٹ بھی رابطے کے اندر ہے. تو ایسا بھی پاسبل ہے کہ وہ کسی ایسے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ طالبان کو ہر مہینے امریکہ سے پیسے آ رہے ہیں اور وہ پیسے نہیں رکے ہیں. آیا کہ جو ان کے فورن ریزروز ہیں جو امریکہ میں پڑے ہوئے وہ نہیں واپس کر رہے، لیکن یہ پیسے میرے پاس ٹائم نہیں ہے. میں بہت اہم سوال آپ نے کہ آپ نے بتا دیا ہے کہ جی پاکستان نہیں چاہے گا، لیکن دیکھتے ہیں. اب آخری سوال ہے سر میرا کہ کیا یہ جو پیٹ ڈیفنس ہے، لوگ یہ پوچھ رہے ہیں، میں یہ سوال رکھ دیتا ہوں کہ اگر سعودی عرب کا یمن اور آپ کے ایران سے کلیش ہوتا ہے تو ہم کہاں کھڑے ہوں گے؟ کیونکہ ماضی میں سعودی عرب یمن کلیش میں پاکستان جو ہے وہ شامل نہیں ہوا تھا. سر 1 منٹ 1.5 منٹ ہے میرے پاس بس. جی سر، میرا خیال ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس میں بھی شامل نہیں ہوگا، اور سعودی عربیہ کو اس بات کا علم ہے کہ ایسا ممکن نہیں ہو سکے گا کہ پاکستان جو ہے وہ اس جنگ میں. اور میرا خیال ہے اب حالات بھی بہت حد تک بدل گئے. ایران کی بھی صورتحال جو ہے وہ بدل گئی ہے. کہاں ایران جو تھا وہ تہران سے لے کے بغداد تک اور بغداد سے لے کے بیروت تک اس کی سپلائی لائن تھی. اس وقت تہران جو ہے وہ بہت زیادہ کٹ ڈاؤن ہو گیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ابھی صورتحال اس طرح کی نہیں ہے کہ کوئی ایسی بات ہوگی. میں صرف ایک بات کہوں گا کہ سی پیک کی طرح اس کا زیادہ ڈنڈورا نہ پیٹا جائے، بڑے محتاط انداز میں چلا جائے، امریکہ کے اوپر نظر رکھا جائے. اس کو پولیٹیکلی فائدہ اٹھانے کی کوشش سی پیک کی طرح نہیں کرنی چاہیے. اس سے جو ہے وہ پھر بہرحال جو انٹرنل فورسز ہیں وہ بھی اور ایکسٹرنل فورسز بھی اس کے خلاف اپنی مہم جو شروع کر دے گی، جس سے پاکستان کو بچنا چاہیے. بہت شکریہ مہدی صاحب، آپ نے بہت ہی اہم جو معلومات ہمیں پرووائڈ کی، اپنا قیمتی وقت کیا. ناظرین، یہ تھے چند اہم ترین سوالات جو کہ ایکسپرٹس ہیں، یہ ظاہر ہے فورن افیئرس یہ آپ کے سامنے رکھا ہے. خود بھی امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں. وقت ختم ہو چاہتا ہے. ڈاکٹر دانش کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.